إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور قابل احترام خواتین اسلام پیغام سیرت النبی آپ اس سیریز کو سن رہے ہیں آج کے اس درس میں بھی میں آپ کا پرتپاک استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلی یادیں کچھ تازہ کر لی جائیں تاکہ آج کا یہ درس سننے میں بھی ہم کو لطف آئے اور ہم اس کو سن کر اپنی عملی زندگی میں اسے اتار سکیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا پیغام ہم اپنی پریکٹیکل لائف میں لا سکیں آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ پچھلے اپیسوڈ میں نے بتایا تھا نبوت کے چوتھے سال جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی کہ اب علی الاعلان لوگوں کے سامنے توحید کی دعوت پیش کرو ان کے شرک سے بیزاری کا اظہار کرو ان کے معبودان باطلا کتنے بے بس ہیں ان کے بارے میں انہیں بتاؤ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کا اعلان کیا آپ نے تبلیغ کرنی شروع کی تو لوگوں کی دشمنیاں بڑھ گئیں مخالفت زوروں پر آ گئی اور آپ پر جو صحابہ کرام اور صحابیات اسلام لائے تھے ان کو ستایا جانے لگا مکے کی سرزمین میں عرصہ حیات تنگ کیا جانے لگا کہیں عمار کو ستایا جاتا کہیں ان کے ابو یاسر کو کہیں عمار کی ماں سمیہ کو رضی اللہ عنہا و ارضاہا کہیں بلال حبشی کو گھسیٹا جاتا تو کہیں مصعب بن عمیر کو سزائیں دی جاتیں الغرض نبی کے صحابہ اور صحابیات کو مکے کی زندگی میں حد سے زیادہ پریشان کیا جانے لگا اور اب کچھ نبوت کا پانچواں سال شروع ہو رہا تھا مکے والوں کی دشمنی اور حد سے زیادہ بڑھ رہی تھی جب مسلمانوں نے محسوس کیا کہ عرصہ حیات ہم پر تنگ کیا جا رہا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکے میں دار ارقم کے اندر صحابہ اکرام کی میٹنگ ہوئی وہاں پلاننگ تیار ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ستائے جانے والے صحابہ اور صحابیات میں سے کچھ کو حکم دیا کہ حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں آج ہمارا موضوع یہی ہے حبشہ کی طرف پہلی ہجرت حبشہ کی طرف ہجرت یہ رجب کے مہینے میں جبکہ نبوت کا پانچواں سال تھا اس وقت مسلمانوں نے کیا اور اس پہلے وفد اور پہلے گروپ میں جو ہجرت کے لیے روانہ ہوا تھا اس میں 12 مرد تھے اور 4 عورتیں تھیں ان کے قائد اور سپہ سالار ان کے امیر اور نگراں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور ان کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ بھی تھیں جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عقد نکاح سے جڑی ہوئی تھی اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر 16 افراد پر مشتمل یہ قافلہ رات کی تاریکی میں نکلا اور بحر احمر کے راستے ہوتا ہوا کشتی پر سوار ہو کر حبشہ جسے ایتھوپیا کہا جاتا ہے جہاں کے بادشاہ کا نام اسحما نجاشی تھا یہ بادشاہ عیسائی دھرم کا ماننے والا لوگوں کی عزت کرنے والا رحم دل انسان تھا اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو اس کی رحم دلی کا خیال کرتے ہوئے ملک حبشہ بھیجا چنانچہ 12 مرد اور 4 عورتوں پر مشتمل ایک قافلہ ہجرت کرنے والا وہ پہلا قافلہ تھا جو مکے سے نکل کر حبشہ پہنچا کفار مکہ کو جب پتہ چلا تو انہوں نے ان کا پیچھا بھی کیا تھا اور انہیں پا لینا چاہا تھا لیکن وقت ان کے ہاتھ سے جا چکا تھا جب کفار مکہ مسلمانوں کے قریب پہنچے تو پتہ چلا کہ وہ بحر احمر میں کشتی پر سوار ہو چکے ہیں اور آگے نکل چکے ہیں اس طرح وہ
مسلمانوں کو پانے میں ناکام رہے اور یہ گروپ یہ قافلہ بخیر و عافیت اللہ کی مدد سے حبشہ پہنچ گیا۔ لیکن ادھر مکے کی صورتحال اور ابتر ہو گئی، وہ مسلمان جو باقی بچ گئے تھے ان پر کفار مکہ نے ظلم و ستم کی حد کر دی، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے لگے اور ان کی اظہار ثانیوں میں اور شدت اور تیزی آ گئی، جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ایک میٹنگ کی اور اس میٹنگ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام اور صحابیات کے ایک بڑے جتھے کو آپ نے تیار کیا، جن میں تقریباً 83 مرد اور 18 عورتیں تھیں، آپ نے ان کو بھی ہجرت کا حکم دے دیا اور اس طرح حبشہ کی طرف دوسری مرتبہ 83 مرد اور 18 عورتوں پر مشتمل ایک قافلہ نکلا، جسے اللہ رب العالمین نے بخیر و عافیت حبشہ کی سرزمین پر پہنچا دیا۔ لیکن ادھر حالات مکے کے کچھ یوں بدلے کہ مکے والوں کو اپنی سبکی محسوس ہوئی کہ ارے ہم اتنے زیادہ پاورفل، ہم اتنے زیادہ صاحب حیثیت، اس کے باوجود یہ مسلمان اپنا ایمان لے کر بخیر و عافیت یہاں سے چلے گئے، نجاشی کے دربار میں پہنچ گئے اور ہم ان کو پانے میں ناکام رہے۔ چنانچہ کفار قریش سازشیں کرنے لگے، کیسے ان کو واپس لایا جائے، کیسے ان کو مکہ واپس کیا جائے تاکہ انہیں یہاں سزائیں دی جا سکیں، ان کو ایزا پہنچائی جا سکے اور ان کو دین محمدی سے پھیرا جا سکے۔ اس کے لیے انہوں نے اپنے دو ہونہار لیڈروں کو چنا، کفار مکہ نے ان دونوں کو اپنا ایمبیسیڈر، اپنا قاصد اور اپنا سفیر بنا کر نجاشی کے پاس بھیجا، بہت سارے تحفے تحائف دے کر بھیجے کہ جا کر کے اسحمہ نجاشی کے پاس یہ تحفے تحائف پیش کرنا اور ان سے التجا کرنا کہ یہ مکے سے بھاگنے والے جو افراد آپ کے یہاں آئے ہیں، یہ دراصل مکہ کے باغی ہیں، بغاوت انہوں نے کیا ہے، اس لیے آپ انہیں واپس کر دو۔ یہ دونوں افراد مکے سے نکلے اور حبشہ پہنچے، دربار نجاشی میں حاضری دی اور سارا ماجرا کہہ سنایا۔ بڑے ہوشیار، بڑے تیز و ترار تھے، انہوں نے بڑی چالاکی کے ساتھ نجاشی کو تحفے تحائف دیے اور ان سے اپنی درخواست کی کہ دیکھیے یہ لوگ، یہ افراد جو آپ کے پاس آئے ہیں، یہ ہمارے ملک کے باغی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ بغاوت کرنے والے افراد کو واپس مکہ بھیج دو، انہیں لوٹا دو، اپنے ملک میں پناہ نہ دو۔ لیکن نجاشی نے، جو ایک سلیم الفطرت انسان تھا، عیسائی دھرم کا ماننے والا، حبشہ کا بادشاہ تھا، اس نے سوچا کہ معاملے کو اچھی طرح کھنگال لیا جائے، جانچ پڑتال کر لی جائے، کیا عمر بن عاص اور عبداللہ بن ربیعہ کا دعویٰ سچ ہے، یا یقیناً یہ لوگ بھگوڑے ہیں، یہ بغاوت کر کے مکے سے آئے ہیں، یا معاملہ کچھ اور ہے۔ نجاشی نے مسلمانوں کو اپنے دربار میں حاضر ہونے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ دوسرے دن یہ مسلمانوں کا گروپ دربار نجاشی میں حاضر ہوا اور ان تمام نے اس ارادے سے حاضری دی کہ جو بھی ہوگا ہم سچ ہی بولیں گے اور نتیجہ اللہ کے حوالے کر دیں گے، ہم اس میں جھوٹ سے بالکل کام نہیں لیں گے۔ جب یہ لوگ دربار نجاشی میں حاضر ہوئے تو نجاشی نے سوال کیا کہ ذرا بتاؤ، وہ دین اور دھرم جسے تم مانتے ہو، جس پر ایمان رکھتے ہو، آپ کے جو قائد ہیں ان کی کیا تعلیمات ہیں، آپ کیا کہنا چاہو گے؟ مسلمانوں کے ترجمان حضرت جعفر بن ابی طالب، جن کو جعفر طیار کہا جاتا ہے، وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے ایک چھوٹا سا خطبہ دیا اور بتایا کہ اے بادشاہ، ہم زمان جاہلیت کی زندگی جی رہے تھے، ہم مردار کھاتے تھے، ہم بدکاری کرتے تھے، ہم جھوٹ بولتے اور دغا دیتے تھے، ہم اپنی بچیوں کو زندہ درگور کرتے تھے، ہمارے یہاں بہت ساری برائیاں تھیں، یہ نبی آیا تو اس نے ہمیں اچھائیوں کی تلقین کی، اس نے ہمیں سچ بولنے کی تلقین فرمائی، اس نے ہمیں مردار کھانے سے منع کر دیا، اس نے ہمیں بدکاری اور فحاشی سے دور رہنے کی تلقین فرمائی، یتیم اور بیواؤں کا سہارا بننے کی ترغیب دی، اور اس نے ہمیں پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانے سے منع فرمایا، ہمیں حلال چیزوں کو کھانے اور حرام سے بچنے کی اس نے تلقین فرمائی، اچھی صفات کا حامل بننے کی دعوت دی اور برے اوصاف سے دور رہنے کی ترغیب دی، یہ ہمارا نبی ہے۔ پھر نجاشی نے پوچھا کہ کیا تمہارے نبی پر جو چیزیں اترتی ہیں ان کا کچھ حصہ بھی تمہارے پاس ہے؟ اس پر حضرت جعفر نے جواب دیا کہ ہاں، اور اس کے بعد سورہ مریم کی ابتدائی کچھ آیتیں پڑھ کر حضرت جعفر طیار نے
نجاشی اور درباریوں کو سنایا۔ سورہ مریم کا سننا تھا کہ نجاشی رونے لگا۔ سیرت ابن ہشام جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 334 پر ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، اس قدر رویا، اس قدر زار و قطار رویا کہ اس کی داڑھی تر ہو گئی، اس کے ساتھ اس کے جو بطریق تھے، اس کے مشیران کار، وہ بھی رو رہے تھے اور ان کی داڑھیاں بھی تر ہو رہی تھیں۔ اس کے بعد نجاشی نے کہا کہ آپ لوگ جاؤ، ہمارے ملک میں امن اور سکون کے ساتھ رہو، تمہیں جو بھی ستائے گا یا تمہارے خلاف جو باتیں کرے گا اس سے تاوان وصولا جائے گا۔ حالانکہ عمرو بن عاص کے ساتھی نے انہیں روکا بھی، لیکن عمرو بن عاص بزد ہو کر انہوں نے نجاشی سے یہ عرض کیا کہ ہم ایک اور بیٹھک کرنا چاہتے ہیں۔ مسئلے کو سمجھنے کے لیے نجاشی نے کہا ٹھیک ہے۔ دوبارہ نجاشی کا دربار دوسرے دن لگتا ہے، مسلمان فریق حاضر ہوتے ہیں اور ادھر سے عمرو بن عاص حاضر ہوتے ہیں۔ عمرو بن عاص کہتے ہیں کہ بادشاہ سلامت، ذرا ان سے پوچھئے تو یہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا ایمان رکھتے ہیں، حضرت عیسیٰ کو کیا کیا کہتے ہیں، ان کی ماں مریم کے بارے میں کیا عقیدہ ہے ان کا۔ نجاشی نے کہا ٹھیک ہے، اور نجاشی نے مسلمانوں کے فریق سے پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، تم کیا ایمان رکھتے ہو؟ حضرت جعفر طیار پھر سے اٹھے، جو مسلمانوں کے ترجمان اور انٹرپریٹر تھے، انہوں نے کہا یا سما نجاشی، ہمارے اس نبی نے جو تعلیم دی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بھیجے ہوئے بندے، اس کے رسول، اس کی روح اور اس کا وہ کلمہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے کنواری مریم کو القا کیا ہے۔ یہ جملہ تھا حضرت جعفر طیار کا۔ یہ جملہ جب اسحمہ نجاشی نے سنا تو اس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا، زمین سے تنکا اٹھا کر کہا کہ اللہ کی قسم، جعفر طیار نے جو کچھ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بیان کیا ہے، عیسیٰ علیہ السلام اس سے اس تنکے کے برابر بھی آگے بڑھے ہوئے نہیں ہیں، اس تنکے سے زیادہ بھی انہیں اور کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بالکل عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو عقیدہ جعفر نے بیان کیا ہے یہ درست ہے، وہاں پر موجود ان کے بطریقوں نے ہوں اور اس طرح کے الفاظ بھی ادا کیے، یعنی ناپسندیدگی کا اظہار فرمایا، لیکن نجاشی اسے سنتے رہے۔ اور اس کے بعد نجاشی نے کہا کہ مسلمانوں، تم ہمارے ملک میں امن اور اطمینان سے رہو، اللہ کی قسم تمہیں ستانے کے لیے اگر کوئی مجھے سونے کا پہاڑ بھی لا کر کے دے تو میں اسے قبول نہیں کروں گا۔ اگر اللہ نے میرا یہ ملک مجھے لوٹا دیا اور مجھ سے رشوت نہیں لی تو میں اس کے دین کے بارے میں آخر رشوت کیسے لے سکتا ہوں۔ اس کے بعد ان کے ہدیے اور تحفے واپس کر دیے، اپنے مشیران کار، اپنے وزراء سے کہا کہ یہ تحفے تحائف انہیں دے دو اور انہیں کہہ دو یہ مسلمان مکے واپس نہیں جائیں گے، یہ نجاشی کے اس ملک میں رہیں گے۔ ہوا یہ کہ یہ دونوں سفیر، اہل مکہ کے یہ ایلچی اور یہ ایمبیسیڈرز، نامراد اور ناکام ہو کر مکے کو واپس ہوئے۔ ان کی کوئی بھی تدبیر نہ چل سکی، یہ مسلمانوں کو مکہ واپس لانے میں کامیاب نہ ہوئے۔ لیکن آگے کیا ہوتا ہے، آ کر یہ آپ کے چچا ابو طالب پر دباؤ ڈالتے ہیں، یہ میٹنگ کرتے ہیں کہ ہمیں تو اس میں ناکامی ہاتھ آئی لیکن اب محمد کو کیسے روکا جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ان کے سامنے دو ہی راستے تھے، یا تو وہ طاقت کے زور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو آگے بڑھنے سے روک دیتے، یا دوسرا راستہ یہ تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صفایا کر دیں، آپ کا کام تمام کر دیں۔ لیکن محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صفایا کرنے کی جرأت اور ہمت ابھی ان میں نہیں تھی، کیونکہ ابو طالب اس معاشرے کے ایک وجیہ اور ذی حیثیت انسان تھے جن کے سامنے ان کی بس نہیں چلتی تھی، اور کوئی قبیلہ ابو طالب کے ہوتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کو آنکھیں نہیں اٹھا سکتا تھا، ان کا صفایا کرنا تو بڑے دور کی بات تھی۔ ناظرین کرام، کفار مکہ نے یہی مناسب سمجھا کہ جب ابو طالب محمد بن عبداللہ تک پہنچنے میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں تو ہم انہی سے جا کر ملتے ہیں، کیونکہ محمد کا صفایا کرنا یہ تو بڑے دور کی بات ہے، چلو ابو طالب سے دو دو باتیں کر لی جائیں۔ چنانچہ میٹنگ کے بعد سرداران قریش ابو طالب کے پاس حاضر ہوئے اور آ کر کہنے لگے، ابو طالب، آپ ہمارے بیچ شرافت اور اعزاز کے مالک ہیں، ہم آپ سے ایک گزارش کرنے آئے ہیں کہ آپ اپنے بھتیجے کو اس کام سے روکیے جو وہ کر رہے ہیں، اگر آپ نے نہیں روکا تو ہم آپ سے اور ان سے ایسی جنگ چھیڑیں گے
کہ ہم دونوں فریقوں میں سے ایک کا صفایا ہو کر رہے گا۔ یہ دھمکی آمیز جملے سرداران قریش نے ابو طالب کے پاس رکھے۔ ان دھمکی آمیز جملوں سے ابو طالب متاثر ہوئے اور انہوں نے اپنے بھتیجے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر سمجھایا اور کہا، بیٹے دیکھو سرداران قریش ہمارے پاس آئے تھے، ایسی ایسی باتیں کہہ رہے تھے، تو دیکھو ذرا میرا خیال کرو، میرے اوپر رحم کرو اور اپنے بارے میں بھی سوچو، ذرا نرمی سے کام لو، ایسے لب و لہجے سے بچو جو انہیں یا ان کے معبودان کو تکلیف دے رہے ہیں۔ لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی متانت اور سنجیدگی کے ساتھ بڑے ہی استقامت بھرے لہجے میں اپنے چچا ابو طالب کو جواب دیا۔ کیا کہا؟ کہا، چچا اللہ کی قسم اگر یہ میرے دائیں ہاتھ میں سورج لا کر کے تھما دیں، بائیں ہاتھ میں چاند دے دیں، تب بھی میں اپنے اس کام سے باز نہیں آؤں گا، یہاں تک کہ اللہ مجھے غالب کر دے یا میں اسی راہ میں فنا ہو جاؤں۔ یہ کہتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں اشکبار ہو گئیں، آپ رو پڑے اور اٹھ کر کے چلنے لگے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور جانے لگے تو چچا ابو طالب نے ان کو بلایا اور کہا، بھتیجے ٹھیک ہے جاؤ، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تم جو چاہو جس انداز میں چاہو کرو، میں تمہیں ان کے حوالے نہیں کروں گا، جب تک میری جان میں جان ہے میں تمہیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑوں گا۔ بلکہ ابو طالب نے یہ اشعار پڑھے جسے سیرت ابن ہشام جلد نمبر 1 265 نمبر صفحے پر صاحب سیرت ابن ہشام نے نقل فرمایا ہے کہ ابو طالب نے یہ اشعار پڑھے، واللہ لن یصلوا الیک بجمعہم، واللہ لن یصلوا الیک بجمعہم حتی وسد فی التراب دفینا فاصدع بامرک ما علیک عزازۃ وابشر وقر بذاک منک عیونا۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ میرے بھتیجے تم اپنا کام جاری رکھو، میں جب تک مٹی میں دفن نہ ہو جاؤں میں تمہاری مدد کرتا رہوں گا، میں تمہارا سپورٹ کرتا رہوں گا، جاؤ تمہیں جو کچھ حکم ہوا ہے علل اعلان کرو، تم پر کوئی پابندی نہیں ہے، خوش ہو جاؤ اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی رکھو۔ اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مشن میں پھر سے لگ گئے اور اپنی دعوت و تبلیغ کا کام آپ نے حکمت کے ساتھ پھر سے آگے بڑھایا۔ لیکن رکاوٹیں اور بھی آئیں۔ کیا کیا آئیں، آپ نے کیسے جھیلا؟ ناظرین کرام، انشاءاللہ میں اگلے درس میں آپ کو پھر سے بتاؤں گا۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ دل جمعی کا ثبوت دیں گے اور ہماری ملاقات آپ سے پھر ہوگی، لیکن وقت ہو گیا ہے، آپ اجازت دیں، انشاءاللہ ہم پھر آئیں گے اسی سیریز پیغام سیرت النبی کو لے کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔